السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تساں ویکھ رہے ہیں اجمل ٹی وی حاصل پور۔ جناب آج بھائیاں سے ماشاءاللہ بڑی زبردست ویڈیو لے کے آئے ہیں۔ ماشاءاللہ اس ویڈیو جناب تو میں پٹھا بھی چیک کرامنی نے، گبڑا پٹا بکریاں بھی چیک کرامنی ہیں، اور تو بکرے بھی جناب چیک کرامنے ہیں۔ یہ پوری ماشاءاللہ منڈی کا تمہوں جناب وزٹ کرامنا ہے۔ سب تو پہلے گزارش ہے کہ جنہیں دوست حالے تھے سارے چینل سبسکرائب نہیں کیتا، اجمل ٹی وی سبسکرائب کر دیو، نال گھنٹی بھی دباؤ تاکہ ہر اس طرح کی نویں ویڈیو تک با آسانی پہنچ رہے۔ جناب ہوں تمہیں پٹھا چیک کرا دے ماشاءاللہ، آج حاصل پور منڈی جناب پٹھا کھلوتی ہیں، تو حاصل پور منڈی جناب منگل والے دن لگتی ہے۔ کوئی بھائی آ تو خریدنا چاہے جناب منگل والے دن صبح 6 بجے سٹارٹ ہوں اور تقریباً جناب 12-1 بجے تک منڈی رہتی ہے۔ ایڈی خاص وڈی منڈی نہیں ہے جناب، تو ریٹ اج کل کافی ڈاؤن ہو گئے ہیں جانوروں کے۔ تو جناب تمہیں چیک کرنے ماشاءاللہ بالکل مناسب ریٹ والے جانور۔ تو ویڈیو تھی اینڈ تک ویکھنی ہے، جی ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو لائک ضرور کرنا ہے، تو دوستوں شیئر بھی کرنا ہے۔ تو ماشاءاللہ انشاءاللہ تمہیں ہمیشہ اچھی تو اچھی ویڈیو چیک کرنا۔ تو سب تو پہلے تمہیں کوشش کرنی ہے جناب تھی آپ آؤ، آپ آتے چیک کرو جانور، چیک کر کے جناب لے جاؤ۔ یعنی کہ یہ جناب ماشاءاللہ 40 پٹھ کی لاٹ کھلوتے، 40 پٹھا ماشاءاللہ کھلوتے ہیں 40۔ یہ جناب کم سے کم 6 مہینہ لیا، 7 مہینہ لیا، 8 مہینہ لی جناب پٹھا کھلوتے ہیں، تو کچھ دندیاں بھی ہیں، وہ بھی تو مالک تو پوچھ کے دسنے ہیں، تو ریٹ بھی نہ چیک کرے ہیں۔ یہ کوئی نیویاں بھی ہیں، کوئی اچھی بھی ہیں، یعنی کہ لاٹ کے نہ مکس مال ہوتا ہے، یعنی کہ کوئی اچھا جانور ہوتا ہے، کوئی نیواں ہوتا ہے۔ تو جناب تمہیں مزید نمبر واٹس ایپ لے دے سو، خریدنے پہلے تھی آپ جناب رابطہ کرو، رابطہ کرتے جناب جڑے بھائی تھی جانور خریدو تو شناختی کر لو، وہ مکمل ایڈریس لو، ایڈریس لا تو جناب جانور خریدو، اور آدھی ذمہ واری تو خریدو جناب۔ تو میں جناب تمہیں جانور چیک کرنا، ویڈیو پسند آئے تو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، کمنٹس کرنا ہے، تو میں تمہیں ریٹ پوچھتے دسنا کہ مالک ریٹ کے مانگ رہی ہے۔ اچھا کیا ریٹ کر رہی ہیں؟ ریٹ تو 15-15 ہزار کر رہے ہیں۔ اچھا وکاس 15-15 ہزار ریٹ کر رہے ہیں، فائنل کتنا کر رہے ہیں؟ فائنل 12-12 ہزار جناب، 12-12 ہزار جناب ریٹ ہے پٹھا دا، پوری لاٹ دا۔ اگر کوئی ایک دل ہے یعنی کہ کوئی مختلف ریٹ ہو جاتی؟ اچھا مختلف ہو جاتی۔ اگر جناب انہیں تو علیحدہ علیحدہ لے سو، یعنی کہ کسی کا ریٹ زیادہ بھی ہے، کسی کا کم بھی ہے۔ اگر پوری لاٹ لے سو، 40 پٹھ کی لاٹ جناب ریٹ کر رہے ہیں 12-12 ہزار۔ اے جناب ریٹ چیک کرو ماشاءاللہ، 12-12 ہزار جناب ریٹ ہے۔ اس علاوہ جناب تمہیں میں ہوں نمبر بھی لے کے دینا، نمبر دسو وکاس بھائی۔ 0360 واٹس ایپ ہے، 0308-910-1538 جناب یہ نمبر ہے، اس نمبر سے رابطہ کرتے جناب تھی پٹھا خرید سکتے ہیں۔ انہیں کو ماشاءاللہ 24 گھنٹے پٹھے موجود ہوتے ہیں وکاس بھائی کو۔ یہ ویکو بچ کوئی ماشاءاللہ چنگی پٹھا بھی کھلوتی ہیں تو کوئی ماڑیاں بھی کھلوتی ہیں، یعنی کہ اس طرح لاٹ انہیں ماشاءاللہ اچھی لاٹ ہے۔ تو مزید تھی آ تو خریدنا چاہو تو انہوں کی چیسیاں رہائشی ہیں بخشن خان، یہ بخشن خان رہائشی ہیں جناب، اتنے آ تو تھی جناب انہیں رابطہ کرتے بھی خرید سکتے ہیں۔ اس علاوہ ماشاءاللہ جناب اتنے کجلے چھترے بھی ہوتے ہیں ماشاءاللہ، کافی یعنی خوبصورت جناب جانور ہوتے ہیں۔ حاصل منڈی خاص وڈی منڈی تو نہیں ہے، چھوٹی منڈی ہے، لیکن پھر بھی تمہیں جانور جناب چیک کرا دے اسی نے۔ تو جناب ہوں تو گبڑا بکریاں بھی کھا دے ماشاءاللہ، گبڑا پٹھے پہ ہیں بھائی، کہہ رہے کہ جناب سارے گبڑے ہیں، لیکن پھر بھی جناب تھی جانور خریدنا تو آدھی ذمہ واری نہ خریدو، کیونکہ منڈی کے جانور کی تسلی گارنٹی کوئی نہیں ہوتی۔ اس علاوہ بھائی کو پوچھنے وہ گارنٹی بھی تمہیں لے کے دینا کہ جناب جی جانور کی گارنٹی دے سکے نہیں دینا۔ تو فی الحال مزید تھی آج تسلی کر کے جناب خریدو، یہ ماشاءاللہ بکریاں کھلوتی ہیں، کہہ رہی ہیں کہ ساری گبڑے ہیں پہ۔ تو مزید تمہیں میں چیک بھی کرا دینا، تو ریٹ بھی پوچھ کے دینا، نمبر بھی دینا، تھی آؤ یہ ڈیرے سے جناب یہ پٹھا چیک کرو تو ان شاء اللہ خریدو۔ یہ جناب ویکو تمہیں بیک سائڈ بھی کھا دے تو یہاں کا حوالہ، یعنی کہ تو پوچھنے کہ جناب یہ کنے مہینے کے گبڑے ہیں اور کہ ریٹ کر رہی ہے۔ تو اینڈ دے ان شاء اللہ میں تمہیں بکرے بھی کھاؤنے چنگے ماشاءاللہ۔ لالا کنے جانور تھوڑے کو موجود ہیں؟ کنے جانور ہیں سر؟ 6 بکرے کیا ریٹ کر رہے ہیں؟ بکری 45 ہزار کی سوان والی ہے۔ اچھا 35-35 ہزار ڈھائی تین مہینے کا بنا ہے، ڈھائی تین مہینے کا بنا ہے۔ کن تین 4 مہینے نبڑتی پی ہے، یہ تو 45 ہزار ہے۔ تو مناسب ریٹ کرو جی، مناسب یار، 42 بھی لے جا پر لی، 32 بکری لے جا، 32-32 ہزار ہے جناب، 32-32 ہزار انہیں بکریاں کا مانگ رہی ہیں، یعنی کہ 5 بکریاں کا، اور جی 6 مہینہ یہ 42 ہزار کہہ رہی ہے۔ جی گارنٹی اسی گبن کی؟ اچھا گارنٹی کوئی نہیں؟ اچھا بالکل گارنٹی، یعنی ایک دی گارنٹی کوئی نہیں تو باقی جناب 5 دی گارنٹی ہے۔
اچھا چلو موبائل نمبر دس دیو آدھا 0302 1969 2 1969 2 1 2 1 2 جناب 122 یہ نمبر ہے تو اس علاوہ ماشاء اللہ اتنے یہ بیڈے بھی ماشاء اللہ آتے ہیں چھترے ماشاء اللہ یہ بھی آتے ہیں اگر تم منڈی وزٹ کرو تو آپ آؤ ان شاء اللہ منڈی وزٹ کرو ان شاء اللہ جس طرح کا جانور تمہیں چاہیے تو مل جاسی تو ہوں جناب میں تمہیں بکرے چیک کرنا ماشاء اللہ زبردست بکرے یہ بھی ماشاء اللہ گبڑ بکری جناب کھلوتی ہے یہ تھوڑے کو یہ تو مالک جناب موجود کو نہیں کھلوتا نہیں تو بھائی نو اے ماشاء اللہ جناب چیک کرو بڑے زبردست جناب بکرے ماشاء اللہ حاصل پور منڈی چ تو جناب ہوں تمہیں بکرا ماشاء اللہ چیک کرا دے ماشاء اللہ یہ بھی آج منڈی آیا ماشاء اللہ بکرا پیچھے ہٹ جائے ماشاء اللہ طوطا فیس ہے ماشاء اللہ نکوڑا جناب تھی چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ بڑا ہی پیارا جناب نکوڑا ہے اور ماشاء اللہ بہترین جناب چیز ہے بھائی اور یہ تو مالک کو پوچھنے کہ جناب یہ ریٹ کے مانگ رہی ہے اور یہ عمر کتنی ہے تو جناب تمہیں ساری جانور تفصیل چیک کر رہے ہیں یہ کنے کے دنوں کا بھائی تقریباً 10 مہینے کا بھائی 10 مہینے کا کھیرا ہے کھیرا بچہ منہ ٹھیک ہے ایک منہ تو بھی کھاؤ دیو یہ جناب کھیرا ہے تقریباً 10 تو 11 مہینے جناب یہ عمر ہے اس ٹائم جناب کھیرا کھلوتا ہے اس ٹائم منڈی موجود ہے پیا تو تمہیں چیک کرا دے بھی اس علاوہ یہ تو جناب نکوڑا جناب چیک کر لو ماشاء اللہ بڑا ہی پیارا نکوڑا جناب یہ ویکو نکوڑا یہ لوگ کہتے ہیں اکثر بھائی اجمل بھائی نکوڑا کی ہوتا ہے طوطا فیس یہ جناب چیک کرو بالکل گول ماشاء اللہ تو سنگھ تھی ویکو بالکل چپے تھلے نو یہ ماشاء اللہ بریڈر سے بیسٹ بکرا جناب تو جناب مزید جالر بھی چیک کرا دے ماشاء اللہ جالر جناب چیک کرو بڑی ماشاء اللہ پیاری جالر اس یہ جناب چیک کرو یہ جناب ساری ماشاء اللہ کما لے تھلے تھی جناب اے جناب ماشاء اللہ اچھا لالا ریٹ کے کر رہی ہیں ریٹ لالا 55,000 مناسب دس مناسب مناسب 45,000 کا جناب 45,000 ریٹ کر رہی ہے ان شاء اللہ جب تھی رابطہ کرو تو پھر بھی کوئی تھوڑے پیار محبت کر دے سی تو کہڑی جگہ رمن والے نے بورے والا جناب بورے والا تو رہائش ہے بھائی ضلع وہاڑی تو جناب یہ نمبر تھوڑا اگو سامنے تھوڑا اے جناب بھائی کو ماشاء اللہ بکرا کھلوتا نے تو موبائل نمبر جناب دس دیو آدھا 0305 79 79 457 جناب یہ نمبر ہے تو جناب یہ بکرا یہ موجود کھلوتا نے اگر پسند آئے تو یہ جناب تھی رابطہ کر خرید سکتے ہیں